बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मेरा नाम सरवत वलीम है। नाज़रीन, इमरान खान साहब से बड़ी अहम मुलाकातें हुई हैं और ये पिछले साल नवंबर के अंदर मुलाकातें हुई हैं। इन मुलाकातों को करने वाले जो हैं वो पाकिस्तान के लोग नहीं थे बल्कि अमेरिकन टाइकून थे। और ये अमेरिकन जो टाइकून है, पाकिस्तानी अमेरिकन टाइकून है तनवीर अहमद साहब, ये आजकल जो है ना पिछले 2 दिन से आपको बहुत ज़्यादा ख़बरों में नज़र आ रहे हैं। और ख़ास तौर पे इमरान खान साहब के जो सियासी मुखालफिन हैं वो इमरान खान साहब के इस करीबी अमरीकी टाइकून को जो है ना वो बड़ा बढ़ा चढ़ा के बता भी रहे हैं और सुना भी रहे हैं। और इमरान खान साहब के बेसिकली इरादे क्या हैं उनके ऊपर से ये पर्दा भी उठा रहे हैं। इसके ऊपर हम बात करेंगे। बाकी समड़ियाल के इलेक्शन में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को क्यों हरवाया गया, कुछ इसकी डिटेल भी बाकायदा आपके साथ में शेयर करने वाली हूँ। पहली बात तो ये है कि पहले एक इमरान खान साहब के ऊपर जो है वो एहसान जताया गया है कि अमेरिकन टाइकून तनवीर अहमद ने जो खान साहब से जेल के अंदर मुलाकात की है ना, उस मुलाकात के बदले उन्होंने बहुत सारे इमरान खान साहब को जो है ना वो फ़ंड्स भी दिए हैं। ख़ासतौर पर नस्ट यूनिवर्सिटी के बारे में बताया जा रहा है कि उन्होंने $9 मिलियन का जो फ़ंड है वो नस्ट को दिया था और वो इमरान खान साहब के बड़े करीबी हैं। अच्छा, अब कुछ लोग हैं जो उनकी तस्वीरें इमरान खान साहब के साथ जो है ना उनको वायरल कर रहे हैं। और वायरल करने वाले जो हैं ये सारे के सारे वो हैं जो इमरान खान साहब के पीछे हाथ धो के नहीं बल्कि नहा धो के पीछे पड़े हुए हैं। अब इन्होंने जो इमरान खान साहब से तकरीबन 7 मुलाकातें पिछले साल नवंबर में की और इन मुलाकातों का क्या नतीजा बरामद हुआ? कुछ भी नहीं बरामद हुआ। लेकिन पिछले 2 दिन से तनवीर अहमद साहब जो है ना वो बहुत ज़्यादा नज़र आ रहे हैं। मुलाकातें नवंबर में हुई हैं, कई महीने गुजरने के बाद, तकरीबन 5-6 महीने गुजरने के बाद, सिर्फ 7 महीने गुजरने के बाद पिछले 2-3 दिन से तनवीर अहमद साहब जो है ना वो बहुत ज़्यादा सियासी मुखालिफिन के हत्थे चढ़े हुए हैं और वो ही सब कुछ कह रहे हैं जो पाकिस्तान में इमरान खान साहब के सियासी मुखालिफिन कह रहे हैं। अब उनसे ये मुलाकात जो हुई इमरान खान साहब की, उसमें उन्होंने इमरान खान साहब के बारे में बहुत सी बातें की और ख़ास तौर पे जिस मूवमेंट के ऊपर इस वक्त पाकिस्तान तहरीक इंसाफ काम कर रही है, जो मूवमेंट इमरान खान साहब जो हैं वो जेल से बैठ के लीड करने वाले हैं, उसका बयानिया जो है ना वो दफन करने के लिए तनवीर अहमद साहब की खिदमात जो हैं वो हासिल कर ली गई हैं। अब तनवीर अहमद साहब ने ये किसी को नहीं बताया कि इमरान खान साहब जिनसे उनके अहले खाना को मिलने की इजाज़त नहीं है, उनकी बहनों से उनको मिलने की इजाज़त नहीं है, दिल करता है, बादशाही निज़ाम है ना, दिल करता है तो उनके खान साहब की बहनों की मुलाकात हो जाती, नहीं दिल तो ना मुलाकात हो। दिल होगा तो इमरान खान के जो वकला हैं उनकी मुलाकात हो जाएगी, दिल नहीं करेगा तो मुलाकात के लिए वकला रुलते फिरें, जजिस कह के थक जाए, किसी को क्या परवाह है। ये सिस्टम इस वक्त पाकिस्तान के अंदर चल रहा है। अब इमरान खान साहब को ये नज़र आ रहा है कि मूवमेंट के अलावा तो कोई दूसरा रास्ता बाकी नहीं बचा, कोई ऑप्शन बाकी नहीं बचा और एक पॉलिटिकल आदमी जो है वो अपनी पॉलिटिकल स्ट्रगल ही करेगा। इमरान खान अगर एक सियासी लीडर है, रहनुमा है, तो वो सियासी तरीक़ेकार ही अपनाएंगे ना, वो गोडे गिट्टों में तो नहीं बैठेंगे जो इमरान खान साहब का तरीक़ा नज़र आता रहा है पिछले कुछ अरसे के अंदर। अब एक तो तनवीर अहमद साहब ने ये नहीं बताया कि उन्होंने मुलाकात किस तरह से कर ली। कैसे मुमकिन हुआ कि तनवीर अहमद इमरान खान के करीबी अमेरिकन टाइकून और इमरान खान के नज़रियात से इत्तेफाक करने वाले जेल में जाके उनसे 1-2 नहीं पूरी 7 मुलाकातें कर लेते हैं और इमरान खान साहब को कायल करने की कोशिश करते हैं कि खान साहब छोड़ेंगे मूवमेंट को, पाकिस्तान अपना है। आपकी जमात जो है वो जिद्दोजहद करती करती एक वायलेंस करने वाली जमात बन गई है, पुरतशद्दुद जमात बन गई है। कोई तनवीर अहमद साहब को पूछे कि 2024 में जो इलेक्शन हुआ ना बहुत पीछे जाए, ना आप जाए बहुत पीछे। 2024 में जो पीटीआई इंतखाब में शामिल हुई थी ना, ये टुट्टी पज्जी पीटीआई थी, बंदे इनके तोड़ दिए, बल्ला इनसे छिन गया, खान साहब जेल में सड़ रहे हैं, हिस्से बुखिए कर दिए गए पूरी पीटीआई के। फिर भी 2024 में जो इंतखाब होता है एक ऐसे आदमी का जिसको तोड़ने में कोई कसर नहीं छोड़ी, जिसको पॉलिटिकली तोड़ने में कोई कसर नहीं छोड़ी, बंदे फिर भी लोग उमड़ उमड़ के उसकी पार्टी के लिए वोट कास्ट कर रहे हैं। अब उस बंदे का मैंडेट चोरी हो गया। तनवीर अहमद साहब समझते हैं कि अगर आप मैंडेट वापसी की बात करेंगे तो इसका मतलब है कि आप वायलेंस का रास्ता इख्तियार कर रहे हैं। जो मुझे उनकी गुफ्तगू समझ आई है उसमें वो ये और इस किस्म से या इससे मुतल्लिका जो बातें हैं वो दोहरा रहे हैं। फिर उन्होंने कहा कि खान साहब आप तक जो है ना वो मालूमात सही नहीं जा रही, आपके जो सोशल मीडिया, उनके इस गुफ्तगू में ख़ास तौर पे जो सोशल मीडिया के ग्लैडिएटर्स हैं खान साहब के, जिनको इमरान खान साहब टाइगर्स कहते हैं, वो कहते हैं कि जी उन्होंने तो तबाही मचाई पड़ी है बाहर, वो तो आपकी मालूमात सही जाती ही नहीं है
لیکن یہ کس کو پتا ہے کہ تنویر احمد صاحب کس کے کہنے پہ ملاقات کے لیے 1 2 نہیں 7 مرتبہ جیل میں گئے؟ پھر یہ کس کو پتا ہے کہ عمران خان صاحب کے ساتھ ان کی جو بات ہوئی وہ ایز اٹ از تنویر احمد صاحب نے باہر کی؟ اگر وہ یہ الزام لگاتے ہیں نا کہ عمران خان کی ملاقات ہونے کے بعد درست معلومات نہ باہر آتی ہیں نہ ان تک پہنچائی جاتی ہیں، تو اس بات کو کون طے کرے گا کہ ان کی ملاقات کا مقصد کیا تھا اور اس ملاقات سے نتیجہ کیا برآمد کرانے کی کوشش کی گئی جو اب برآمد نہیں ہوا؟ تو کیا کوئی ان سے پوچھے گا کہ پچھلے 6 مہینہ پہلے آپ نے جو ملاقاتیں کی، یہ پچھلے 2 دن سے ان ملاقاتوں کے اوپر اس حد تک جو ہے وہ گفتگو کیوں ہو رہی ہے؟ پھر جتنے وہ آئیڈیل قسم کی ان کی ایک سوچ ہے تنویر احمد صاحب کی، انہیں پتہ نہیں ہے کہ پاکستان کا جو معاشرہ ہے جس میں ان کو شاید ایک زندگی کا لمبا عرصہ گزر گیا، وہ پاکستان کی سیاست میں نہ کبھی تھے، پاکستان کے ماحول کو نہ کبھی انڈرسٹینڈ کر سکتے ہیں۔ وہ جس معاشرے میں رہتے ہیں نا، وہاں پہ قانون کا، انصاف کا بول بالا ہے۔ پاکستان جیسے معاشرے میں جہاں پہ گھٹن ہے، جہاں پر عوام اپنے ووٹ کے چوری ہونے پر احتجاج کرتی ہے تو دھر لی جاتی ہے، جہاں پر اپنے حق کی آواز اٹھانے کے لیے ڈنڈا استعمال ہو جاتا ہے، وہاں پہ تنویر احمد صاحب کی جو سوچ ہے نا کہ چھوڑیں تحریک کو، ٹھیک ہے وائلنس نہیں ہونا چاہیے، تشدد کا راستہ اختیار نہیں کیا جانا چاہیے، لیکن یہ کون طے کرے گا کہ تشدد کرنے والے پی ٹی آئی والے تھے یا کون تھے؟ ایک تو پہلی بات تو یہ۔ پھر جس لیگل رائٹ کے اوپر وہ اس وقت لڑ رہے ہیں، اس لیگل رائٹ کو نہ تو عدالتیں ان کی سنوائی کر رہی ہیں، تو پھر آخری راستہ کیا بچتا ہے؟ یہ بات۔ اس کے علاوہ جو معاملات پی ٹی آئی کے اوپر ڈال دیے گئے ہیں، جس طرح سے غیر قانونی طریقے سے حصے بخیے پی ٹی آئی کے کیے گئے، جس طرح سے پی ٹی آئی کو نقصان پہنچانے کا پہلا قدم قاضی فائز عیسیٰ نے اٹھایا بلہ چھین کے، تو تنویر احمد صاحب کو کوئی کیسے بتائے گا کہ جب آپ کے اوپر جھمگٹا ہو اور آپ کے ہر چیز کو چرا لیا جائے، ہر چیز کو چھین لیا جائے، تو ایک بے بس آدمی جو ہے، جو پولیٹیکل لیڈر ہے، وہ پولیٹیکل موومنٹ کے علاوہ کیا راستہ اپنائے گا؟ عدالتوں کے دروازے وہ کھٹکھٹا رہا ہے، کوئی سنوائی نہیں ہے، جو کیسز ہیں ان کے ثبوت پیش نہیں کیے جا رہے، کوئی سنوائی نہیں ہے، اس کی پارٹی برباد کر دی گئی، کوئی سنوائی نہیں ہے۔ آج بھی عوام کی بڑی تعداد خان صاحب کے ساتھ کھڑی ہے، اسی لیے سیاسی تحریک کا فیصلہ جو ہے وہ عید کے بعد کیا گیا ہے۔ دوسری بات یہ کہ سمبڑیال میں 2 دن پہلے جو الیکشن ہوا، اس کے اوپر بہت ساری چیزیں ہمارے سامنے آ رہی ہیں، لیکن کچھ لوگوں کا خیال ہے کہ جو سمبڑیال الیکشن تھا نا، اس میں عمران خان صاحب کے یا پی ٹی آئی کے ہارنے کے کچھ اہم فیکٹرز تھے۔ بظاہر سننے میں لگتا ہے کہ یہ فیکٹرز بالکل صحیح ہیں، ہو سکتا ہے کہ انہی وجوہات کی بنا پر پی ٹی آئی ہاری ہو، لیکن آپ کے سامنے کچھ ماضی کی مثال بھی دوں گی۔ اب جو بڑے بڑے گلیڈیٹر ہیں جو عمران خان صاحب سے بغض رکھتے ہیں، میں یہی لفظ استعمال کروں گی، جو عمران خان صاحب سے بغض رکھتے ہیں، ان لوگوں کا تجزیہ یہ ہے کہ چونکہ نون لیگ جو ہے وہ رولنگ پارٹی ہے، اور جو بائی الیکشن ہوتا ہے یعنی ضمنی الیکشن جو بھی ہوتا ہے، اس میں لوگوں کی توجہ رولنگ پارٹی کی طرف ہی ہوتی ہے، لوگ رولنگ پارٹی کو ہی ووٹ دینا پسند کرتے ہیں، خاص طور پہ ضمنی الیکشن میں، کیونکہ ان کو پتہ ہوتا ہے کہ نالی پکی کرانی ہے، سڑک پکی کرانی ہے، گلی پکی ہونی ہے، کوئی اسپتال، کوئی ڈرائیونگ لائسنس، کوئی پولیس تھانہ کچہری کے معاملات ہوتے ہیں، یہ بائی الیکشن میں جیتنے والا بندہ ہی ہینڈل کرتا ہے۔ چلیے مان لیتے ہیں، بالکل درست بات ہوگی، ہو سکتا ہے پورا سسٹم بھی نون لیگ کو جتوانے میں لگا تھا، بالکل ٹھیک ہے، صحیح درست کہہ رہے ہوں گے کہ رولنگ پارٹی ہی جیتتی ہے، لیکن عمران خان کے دور کے اندر خان صاحب کی رولنگ پارٹی تھی پی ٹی آئی، بائی الیکشن ہوا 17-18 سیٹوں کے اوپر، تو خان صاحب کی پارٹی کیوں ہار گئی؟ یہ سوال بھی تو ہونا چاہیے نا، کہ اگر اقتدار میں بیٹھی جماعت کا بندہ ہی بائی الیکشن جیتے گا، تو خان صاحب کی پارٹی جب الیکشن کروایا، انہوں نے بائی الیکشن کروایا، اس وقت تو اقتدار میں پی ٹی آئی تھی، پی ٹی آئی بائی الیکشن کیوں ہار گئی؟ یہ وہ ایک سوال ہے جس کے اندر جواب بھی آپ کو ملے گا، اور ان لوگوں کے منہ بھی بند ہو جائیں گے جو یہ سمجھتے ہیں کہ جی رولنگ پارٹی کا جیتنا جو ہوتا ہے یہ طے ہوتا ہے۔ اگر جتنا طے ہوتا تو عمران خان صاحب بھی دھاندلی کراتے، خان صاحب بھی 17-18 سیٹوں کے اوپر جیت جاتے، عمران خان صاحب کو ڈسکا کے تانے تو مارے جاتے ہیں، جو پہلے 15-16 سیٹیں 15-16 حلقے جیت گئے تھے، جو اپوزیشن جیت گئی تھی، خان صاحب کی پارٹی ہار گئی تھی، تو کوئی اس کے اوپر بات کیوں نہیں کرتا کہ عمران خان کی رولنگ پارٹی جو تھی وہ بائی الیکشنز میں کیوں ہار گئی؟ کیوں ہارے وہ؟ تو جناب ایسا نہیں ہوتا، یہ کہیں طے نہیں ہے کہ رولنگ پارٹی ہی جیتے گی، لوگوں کا ٹرینڈ بتا رہا ہے، لوگوں کا موڈ بتا رہا ہے، آر او آفیسز کے باہر کھڑے کنٹینر بتا رہے تھے، عوام کا جھمگٹا بتا رہا تھا، پی ٹی آئی والوں پر تشدد بتا رہا تھا، دھکے جس طرح سے آر اوز کو دیے گئے، پولنگ ایجنٹس کو دیے گئے، وہ سب بتا رہے تھے کہ پاکستان تحریک انصاف جیت رہی ہے، اور یہ وہ شواہد تھے جو سوشل میڈیا پہ آئے،
جو لوگ باقاعدہ خود میدان کے اندر کھڑے ہو کے لڑ رہے تھے، جس میں پیپلز پارٹی ہے، وہ بھی یہی کلیم کرتی ہے نہ ووٹ نون کا تھا نہ پیپلز پارٹی کا تھا، PP 52 سنبڑیال میں پاکستان تحریک انصاف یعنی کہ کپتان جیت گیا ہے۔ اجازت دیجیے، اپنا بہت سا خیال رکھیے، خدا حافظ۔